دوسری جانب وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا عید کے موقع پر قوم کے نام پیغام بولی، قربانی کا مقصد مسلمانوں میں احسار کا جذبہ پیدا کرنا ہے، اللہ ہر فلسطینی اور کشمیری کی مدد فرمائے۔ مریم نواز کا کہنا تھا عید کے موقع پر کم وسائل والے افراد کا خیال رکھنا چاہیے۔